नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मौलाना साहब अपनी मसनवी शरीफ में अहलुल्लाह की शान मुख्तलिफ़ मकामात पर मुख्तलिफ़ अंदाज में बहुत शानदार तरीके से समझाते हैं। यहाँ भी अहलुल्लाह की शान का एक गोशा मौलाना साहब बयान फरमाते हैं। मीर हंद अरवाह हर शबज़ी कफस फारगां बे हक मो महकूम कस। मौलाना साहब फरमाते हैं कि जब आदमी रात को सो जाता है तो अल्लाह पाक वक्ती तौर पर रूह को आज़ाद फरमा देते हैं। तो अब वो जिस्म के कंट्रोल में नहीं रही, अब गोया जिस्म उस पर अफसरी नहीं कर सकता, वो फिर आज़ाद होकर कुछ घूमती फिरती है। तो ये सोने के वक्त हर आदमी के साथ ये अमल होता है कि रूह वक्ती तौर पर आज़ाद हो जाती है। शब्ज़ ज़िंदा बेखबर ज़िंदानियाँ शब्ज़ दौलत बेखबर सुल्तानियाँ। फरमाते हैं कि कैदी भी रात को सोता है, बादशाह भी रात को सोता है। कैदी भी सोता है, रूह वक्ती तौर पर आज़ाद हो जाती है। अब वो बेखबर पड़ा हुआ है, वो कैद की परेशानियाँ सौबतें उससे बिल्कुल बेखबर हो चुका है। और जो बादशाह है वो भी जब सो जाता है तो सल्तनत से बिल्कुल गाफिल हो जाता है। सोने की हालत में बादशाह को सल्तनत की कोई खबर और कोई फ़िक्र नहीं होती। नगमो अंदेशाए सूदो ज़ियां न ख़याले ईफ़ला नो आफ़ला। जब नींद आ जाती है तो ना किसी को फ़ायदे का गम और ना कोई नुकसान का खौफ होता है, ना किसी को इस फ़लाँ और उस फ़लाँ का कोई ख्याल रहता है। नींद की हालत में सब बेखबर होकर सो जाते हैं। तो अंदेशा सूदो ज़ियां, ज़िंदगी के तफक्कुरात, नुकसान और नफ़े के ख़यालात और वो सारी तवज्जुहात नींद की हालत में बिल्कुल ख़त्म हो जाती हैं। तो मौलाना साहब फरमाते हैं हाल आरफ बवद बेखब हम गुफ्त यज़दां हम रकू दोज़ी मरम। फरमाते हैं कि ये जो पहले बयान हुआ था कि कैदी हो या बादशाह हो, गोया कि हर कोई जब सो जाता है ज़िंदगी के नफ़ा नुकसान और ज़िंदगी के बाकी मामलात से बिल्कुल बेखबर हो जाता है। तो ये आम लोगों का हाल होता है। अब मौलाना साहब फरमाते हैं कि आरफ का हाल ख्वाब के बग़ैर भी इसी तरह होता है, यानी वो क़ियूद जिस्मानी से आज़ाद होता है। जैसे कि असहाबे काफ़ के किस्से में खुदा फरमाता है हम रकूदुन, बस ए मुखातब इस अक़ीदे से गुरेज़ ना कर। जैसे असहाबे काफ़ के मतलब अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया व तहसबुहुम ऐकाज़म व हुम रकूद, यानी तू उनको बेदार समझता है हालांकि वो सो रहे हैं। तो मौलाना साहब फरमाते हैं कि आम लोगों का जो नींद की हालत में बेखबरी हो जाती है ना दुनिया से, दुनिया के सूदो ज़ियां से, नफ़ा और नुकसान से, इस चीज़ का ख्याल उस चीज़ का ख्याल, इससे जैसे आम लोग नींद की हालत में बेखबर और लातल्लक़ हो जाते हैं, अहलुल्लाह और आरफ लोग जागते हुए भी इसी तरह लातल्लक़ रहते हैं। बस ये फ़र्क है। तो उसकी फिर दलील कुरान पाक से देते हैं कि जैसे असहाबे काफ़ के मतलब अल्लाह पाक ने फरमाया कि तू समझता है कि वो बेदार हैं हालांकि वो सो रहे हैं, गोया वो दुनिया की रग़बतों से सोए हुए हैं और अल्लाह के साथ जो निस्बत और अल्लाह की तरफ जो तवज्जो है उसमें वो बेदार हैं। तो ये असहाबे काफ़ की शान और यही आरफों की शान होती है इस दुनिया में जागते हुए भी, कि वो जागते हुए भी जैसे आम लोग दुनिया से सोकर बेखबर होते हैं,
اور لا تعلق ہوتے ہیں اور دنیا کی رغبتوں سے پاک ہو جاتے ہیں، وہ جاگتے ہوئے بھی اسی کیفیت میں آ جاتے ہیں۔ یہ اہل اللہ کی شان ہوتی ہے۔ اب آگے فرماتے ہیں کہ اے بسا اصحاب کاف اندر جہاں، پہلوے تو پیشے تو ہستی زمان۔ فرماتے ہیں کہ اے عزیز، تو ان اصحاب کاف کے پیچھے مر رہا ہے جو پرانے دور میں ہو چکے ہیں قبل از اسلام۔ تو تیرے ارد گرد اسی دنیا میں، تیرے اسی زمانے میں کئی اصحاب کاف کی مثل اہل اللہ اور عارف لوگ موجود ہیں، اور تو انہی اصحاب کاف پر توجہ فوکس کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ اپنے دور کے اصحاب کاف کو تلاش کر، اپنے دور میں اہل اللہ کو تلاش کر، اپنے دور کے عارف کو تلاش کر۔ تو غار باتو یار باتو در سرود، مور بر چشمست و بر گوشت چسود۔ فرماتے ہیں کہ وہ سارے غار اور یار یعنی اصحاب کاف گویا اہل اللہ، وہ تیرے ساتھ اسی دنیا میں تیرے گانے بجانے میں شریک ہیں، گویا کہ دنیاوی معاملات میں اسی دنیا میں مصروف عمل ہیں اور یہاں موجود ہیں، لیکن تیری آنکھ اور کان پر غفلت کی مہر لگی ہوئی ہے۔ نہ تو انہیں تلاش کرنے کا ارادہ کرتا ہے، نہ تیرے اندر انہیں تلاش کرنے کی کوئی طلب ہے، نہ تیری آنکھیں اور تیرے کان غفلت کی وجہ سے انہیں دیکھ اور سن سکتے ہیں۔ تو اگر اپنی آنکھوں سے اور اپنے کانوں سے جو غفلت کی مہر لگی ہوئی ہے، اے انسان اس غفلت سے تو باہر آ جائے، تو پھر تجھے اسی دنیا میں، اسی دور میں، اسی زمانے میں وہ لوگ نظر آ جائیں گے جو عارف کامل ہیں، جو مثل اصحاب کاف ہیں، جو دیکھنے میں بیدار ہیں لیکن اس دنیا سے نیند کی طرح بے رغبت ہو چکے ہیں، بے تعلق ہو چکے ہیں، گویا کہ حب دنیا ان میں نہیں ہے، دنیا کے نفع و نقصان کا ان کی روحانی زندگی اور روحانی صحت پر کوئی اثرات مرتب نہیں ہوتے۔ تو وہ ان لوگوں کی مثل ہیں جو عام لوگ سو کر دنیا سے لا تعلق اور بے رغبت ہو جاتے ہیں۔ جو صحاب کاف ہیں، گویا جو اولیاء کرام ہیں، وہ جاگتے ہوئے بھی اسی کیفیت میں رہتے ہیں کہ دیکھنے میں وہ جاگ رہے ہوتے ہیں، لیکن جب دنیا کے تناظر میں بات کریں تو دنیا کے حوالے سے وہ سوئے ہوتے ہیں، دنیا سے بے رغبت ہوتے ہیں، دنیا کی دلچسپی ان میں نہیں ہوتی، دنیا ان کے قلب و باطن پر سوار نہیں ہوتی، دنیا کو استعمال ضرور کرتے ہیں۔ وہ ایک کشتی کی مانند، جو کشتی دریا میں پانی میں چلتی ہے، وہ پانی کے اوپر تیرتی رہتی ہے لیکن پانی اس کے اندر داخل نہیں ہوتا، کہ وہ اہل اللہ کی مثال بھی ایسے ہی ہے کہ وہ اس دنیا میں جیسے کشتی دریا میں ہوتی ہے تو دنیا دریا کی مانند ہے اور اہل اللہ کشتی کی مانند ہیں۔ تو وہ دنیا کے اوپر کشتی کی مانند تیرتے تو ضرور ہیں، اس کو استعمال تو کرتے ہیں، اس سے استفادہ ضرور کرتے ہیں، لیکن جیسے کشتی پانی کے اوپر تیرتی رہتی ہے، پانی کشتی کے اندر داخل نہیں ہوتا، اگر اندر داخل ہو جائے تو وہ بہت زیادہ نقصان کا باعث بنتا ہے۔ یہی حال اہل اللہ کا ہے کہ وہ دریائے دنیا میں کشتی کی طرح تیرتے رہتے ہیں، دنیا کو استعمال بھی کرتے ہیں، استفادہ بھی کرتے ہیں، دنیاوی معاملات میں مصروف بھی رہتے ہیں، لیکن اس دنیا کو، اس دنیا کی محبت کو اپنے من میں اور اپنے دل میں نہیں اترنے دیتے۔ جیسے کشتی کے اندر پانی کو داخل نہیں ہونے دیا جاتا، تو یہاں مولانا صاحب ایک بہت بڑا تربیتی نقطہ فرما رہے ہیں کہ تیرے ارد گرد جو اہل اللہ ہیں، عارف لوگ ہیں، اپنی آنکھوں سے اور کانوں سے غفلت کی چادر اتار، ان کو دیکھ، ان کی تلاش کر، ان کو سن، ان کی مجلس میں بیٹھ، ان کی زیارت کر اور ان سے فیوزات و برکات حاصل کر۔ اللہ پاک مولانا صاحب کے اس فہم کو اپنانے کی اور سمجھنے کی اور اس کی گہرائی کو جاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔